আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাব জিন্দগি মে হাম আপকা খায়ের মকদম করতে হ্যায়। গুজশতা এপিসোড কে আন্দর হামারি গুফতগু চল রহি থি কে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে হামে এক বেহতরিন তাহিয়্যা আতা কিয়া হ্যায়, এক বেহতরিন তোহফা আতা কিয়া হ্যায়, জো সালাম কে নাম সে ইয়াদ কিয়া জাতা হ্যায়। সালাম বাইসে মোহাব্বত হ্যায়, সালাম নফরত কো দূর করতা হ্যায়, সালাম ঈমান মে ইজাফে কা বাইস হ্যায়, সালাম দিলোঁ কি কদুরত ওর হসদ জলন কো খতম কর দেতা হ্যায়। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ওর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে হামে জো আলফাজ বতায়ে হ্যায়, উন আলফাজ কো হামে দেখনা হ্যায় ওর উনহি কা ইস্তেমাল করনা হ্যায়, ক্যোঁকি প্যারে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কা আদব সিখলানা হামারে লিয়ে নজাত কা বাইস হ্যায় ওর উস পর আমল করনা হি হামে দুনিয়া কে আন্দর ওর আখিরত কে আন্দর কামিয়াব কর সকতা হ্যায়। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে জো আয়াত নাযিল কি জিসকে আন্দর আদব সিখলায়া গিয়া কে সালাম কিস তরহ করেন, اسی طرح اجازت کس طرح طلب کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرمایا کہ فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر گھر کے اندر کوئی موجود نہیں ہے یعنی اگر تم گھر میں کسی کو بھی نہ پاؤ، فَلَا تَدْخُلُوا، تو داخل نہیں ہونا ہے۔ تو داخل کب ہونا ہے، کس وقت ہونا ہے، یہ چیز بھی ہمیں دیکھنا چاہیے اور یہ چیز ہمیں اپنے معاشرے کے اعتبار سے معلوم ہوگی۔ مثال کے طور پر ہمیں معلوم ہے کہ ہم فلا شخص کے گھر پہ جانا چاہتے ہیں اور ہمیں معلوم ہے کہ وہ شخص فلا وقت فلا ٹائم ہمیں ملے گا، تو ہمیں تھوڑا ویٹ کرنا چاہیے، انتظار کرنا چاہیے تاکہ اسی وقت میں ہم اس کے گھر پہنچیں جس وقت وہ حاضر رہتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو اس کے گھر کے اندر خواتین ہوں، عورتیں ہوں، مستورات ہوں، اور ہم ایسے وقت میں ان کے گھر پہنچیں تو یہ چیز اسے باعث تکلیف ہو۔ لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایسے وقت میں آنے سے پرہیز کرتے تھے، اجتناب کرتے تھے جو وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیلولے کا ہوتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کا ہوتا تھا، اور جب آئیں تو سب سے پہلے ادب یہ سکھلایا گیا کہ سلام کریں۔ حدیث دیکھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے کسی اونچی وادی کے اندر تھے۔ کلدہ بن حنبل کہتے ہیں کہ صفوان بن امیہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں کچھ دودھ وغیرہ لے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا۔ کلدہ بن حنبل جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، لم یسلم ولم یستاذن، نہ تو سلام کیا اور نہ ہی اجازت طلب کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واپس جاؤ اور کہو السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، اور پھر کہو ادخل، کیا میں داخل ہو سکتا ہوں، یعنی سلام کرو اس کے بعد اجازت طلب کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ادب سکھلایا کہ جب اپنے بھائی کے گھر میں تم داخل ہو تو سب سے پہلے سلام، اس کے بعد اجازت۔ اسی طرح اس تعلق سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ صحیح بخاری وغیرہ کے اندر حدیث موجود ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں انصار میں سے کچھ لوگوں کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک مجلس کے اندر ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اچانک حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، کأنہ مذعور، بڑے گھبرائے ہوئے تھے، ایسا لگ رہا تھا ان کے چہرے کو دیکھ کر کے کہ وہ گھبرائے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، خوف زدہ ہیں۔ مفہوم حدیث کا دیکھیں، انہوں نے کہا کیا بات ہے ابو موسیٰ، گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ کہا ایسی ایسی بات ہے کہ میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ پہنچا، کوئی ضرورت تھی مجھے، میں ان کے دروازے پر پہنچا اور میں نے ان سے تین مرتبہ اجازت طلب کی لیکن انہوں نے مجھے اجازت نہیں دی، یعنی کوئی آواز میرے کانوں تک نہیں پہنچی جو اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہو کہ میں گھر میں داخل ہو سکتا ہوں۔ کہتے ہیں سلام کیا، اجازت بھی چاہی، نہیں ملی تو میں واپس گیا۔ جب واپس جانے لگا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور مجھے بلایا کہ واپس کیوں جا رہے تھے؟
کہا چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اِذَا اسْتَأْذَنَ أَحْدُكُمْ ثَلَاثًا کہ جب تم میں سے کوئی شخص تین مرتبہ اجازت طلب کر لے اور اس کو اجازت نہ دی جائے تو وہ واپس چلا جائے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, چونکہ انہوں نے حدیث کو سن نہیں رکھا تھا, غصہ ہو گئے, کہا ابو موسیٰ دلیل پیش کرو, کوئی گواہ پیش کرو, کہیں ایسا تو نہیں تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف غلط نسبت کر رہے ہو. اللہ اکبر. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حدیث نہیں پہنچی, ان کو معلوم نہیں تھا کہ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان کی اس وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مجلس میں موجود نہیں تھے. وہ سمجھے کہ شاید یہ حدیث نہیں ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, ان کی طرف نسبت کر رہے ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا دلیل پیش کرو ورنہ بہت تکلیف دوں گا, تمہیں سزا دوں گا. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس چیز کو بیان کیا, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے میں دوڑے ہوئے آئے اور پوچھا کیا ابو موسیٰ صحیح بات کہہ رہے ہیں؟ بزرگ صحابی تھے اس وقت, عمر دراز تھے, انہوں نے کہا ہم میں سے اس کا جواب صرف وہی شخص دے گا جو ہم میں سے عمر کے اندر سب سے چھوٹا ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ اتفاق سے لوگوں میں سب سے چھوٹا میں ہی تھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سوال کیا کیا اس کا کوئی گواہ موجود ہے, یعنی اس حدیث کا, اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بات کہہ رہے ہیں کیا کسی کو معلوم ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح فرمایا. اس حدیث سے بہت ساری چیزیں معلوم ہیں. ایک تو یہ کہ اگر ہم کسی کے گھر پہ جائیں, اپنے مسلمان بھائی کے گھر پہ یا کسی کے گھر پر بھی جائیں, تو سب سے پہلے اپنے مسلمان بھائی کو سلام کریں, السلام علیکم. اس کے بعد کہیں اَدْخُلْ اَدْخُلْ, یا اپنے الفاظ میں کیا میں اندر آ سکتا ہوں, کیا مجھے اجازت ہے, وغیرہ وغیرہ. سلام کے بعد اجازت طلب کریں اور تین مرتبہ, ایک مرتبہ السلام علیکم, پھر کہیں اَدْخُلْ, کیا میں داخل ہو سکتا ہوں. اگر اجازت مل جاتی ہے پہلی مرتبہ میں تو داخل ہو جائیں, لیکن اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو دوسری مرتبہ کہیں السلام علیکم, اس کے بعد کہیں اَدْخُلْ, کیا میں داخل ہو سکتا ہوں. اگر اجازت مل جاتی ہے تو ٹھیک ہے داخل ہو جائیے, لیکن اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو پھر سے تیسری مرتبہ کہیں السلام علیکم, اور پھر کہیں اَدْخُلْ, کیا میں داخل ہو سکتا ہوں, کیا میں اندر آ سکتا ہوں. اگر اجازت مل جاتی ہے تو آپ بلا تکلف اندر چلے جائیں. دوسری چیز بہت اچھی چیز ہے جس کا بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے سچے ساتھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے والے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانصار سچے ساتھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی ایسی بات کی نسبت کرنے کو پسند نہیں کرتے تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کہی ہو. یعنی وہی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ان کے سامنے بیان کر رکھی تھی کہ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار, جس شخص نے میری طرف جھوٹی نسبت کی جان بوجھ کر کے, معلوم ہے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا ہے, تو اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی لیے ٹوکا تھا. تیسری چیز کہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر مجلس میں ہر شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود ہوں, کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر موجود ہوتے اس مجلس کے اندر جس مجلس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تم میں سے کوئی شخص اجازت طلب کرے اور اجازت مل جائے تو ٹھیک, اگر اجازت نہ ملے تو لوٹ جائے, تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر غصہ نہ کرتے. معلوم یہ ہوا کہ ایسا بھی ہوا کرتا تھا کہ کسی مجلس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی کبھار کوئی صحابی کسی عذر کی بنا پر یا کسی مجبوری کی بنا پر حاضر نہیں بھی ہوتا تھا. اس لیے یہ کہنا کہ فلا حدیث فلا صحابی کو نہیں پہنچی, یہ تو
ممکن ہی نہیں, یہ بات تو صحیح نہیں, یہ اعتراض کرنا صحیح نہیں. ہو سکتا ہے مجبوری کی شکل رہی ہو یا کوئی عذر شرعی رہا ہو کہ جس کی بنا پر وہ صحابی رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر نہ ہو سکے. یعنی اجازت طلب کرنے کے تعلق سے ہر شخص کو یہ بات معلوم تھی, حتیٰ کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قوم میں اس وقت سب سے چھوٹا میں تھا, جو مجلس میں لوگ تھے اس مجلس میں سب سے چھوٹا میں تھا اور مجھے یہ بات معلوم تھی کہ اجازت کس طرح طلب کرنا چاہیے اور سلام کس طرح کرنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ادب سکھلایا کہ ہم جب کسی کے گھر میں داخل ہوں تو سب سے پہلے سلام کریں, پھر اجازت طلب کریں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ دیکھیں, اور یہ وہ صحابی ہیں جو سب سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں اور پیروی کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. حالانکہ تمام کے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بے شک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع کرنے والے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے تھے, لیکن حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس قدر کمر بستہ رہتے تھے کہ کوئی بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیں مسلسل اس کو کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. حتیٰ کہ علماء بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسی طرح کچھ دوسرے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا معمول تو یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ قدم رکھتے وہ تلاش کرتے کہ آپ نے کہاں قدم رکھا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے تعلق سے طفیل بن ابی بن کعب بیان کرتے ہیں کہ یہ روزانہ نکل جایا کرتے تھے بازار کی طرف, کچھ خریدنے کے لیے نہیں, نہ ہی کچھ بیچنے کے لیے, نہ ہی بازار کی زیب و زینت دیکھنے کے لیے, یہ دیکھنے کے لیے نہیں کہ فلا سامان کس بھاؤ بک رہا ہے, فلا سامان کا ریٹ کیا ہے, نہیں, صرف نیکی حاصل کرنے کی غرض سے. اور وہ نیکی کیا تھی؟ السلام علیکم, السلام علیکم, السلام علیکم. کہتے ہیں ایک مرتبہ اتفاق سے مجھے پکڑا انہوں نے, مجھے بھی لے کر چلے گئے. کہا طفیل کہتے ہیں میں نے کہا اے عبداللہ آپ بازار کیوں جاتے ہیں, کچھ خریدتے بھی نہیں ہیں, آپ کو کچھ خریدنا بھی نہیں ہوتا تو پھر کیوں جا رہے ہیں؟ کہا چلو. کہہ رہے مجھے لے کر چلے تو کیا دیکھتا ہوں, جو بھی راستے میں ملتا کہتے السلام علیکم, السلام علیکم, یعنی سلام کرتے. اللہ اکبر, کس قدر نیکیوں کی ان کو حرص تھی, کس قدر نیکیوں کو حاصل کرنے کا جذبہ اور لالچ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سچے ساتھیوں کے دلوں کے اندر تھا. اللہ اکبر. آج ہم کسی بھائی سے ملتے ہیں تو سلام کے بجائے دوسرے الفاظ استعمال کر دیتے ہیں, کوئی انگلش ورڈ استعمال کرتا ہے, کوئی کچھ استعمال کرتا ہے. حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں کو دیکھو کہ وہی لفظ استعمال کرتے تھے جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سکھلائے تھے. حضرت زید بن اسلم, روایت بالکل صحیح ہے, زید بن اسلم کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس بھیجا. کہتے ہیں میں ان کے یہاں پہنچا اور میں نے کہا ادخل, کیا داخل ہو سکتا ہوں؟ سلام نہیں کیا میں نے, داخل ہونا چاہتا ہوں, کیا آپ اجازت دیتے ہیں داخل ہونے کی؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے مجھ سے کہا, مجھے یہ بات سکھلائی, مجھے یہ ادب سکھلایا, اے میرے پیارے بیٹے جب تم لوگوں کے پاس کسی کام سے آؤ تو سب سے پہلے سلام کر لیا کرو, کہو السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, سب سے پہلے سلام کر لیا کرو اور اس کے بعد کہو ادخل, کیا میں داخل ہو سکتا ہوں؟ اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما زید بن اسلم کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ سلام مقدم ہے کلام پر, السلام قبل الکلام, پہلے سلام ہے بعد میں کلام ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے, پہلے کلام
फोन पर बात करेंगे, डायरेक्ट शुरू हो जाएंगे। आपस में अगर फेस टू फेस मुलाकात हो जाए, डायरेक्ट शुरू हो जाएंगे। ज़रूरत ही नहीं सलाम की। बिजनेस की बातें शुरू, तिजारत की बातें शुरू, मालो दौलत की बातें शुरू, पैसे रुपए की बातें शुरू, यानी दुनियावी जितने भी उमूर हैं उन तमाम की बातें तो शुरू कर देते हैं, लेकिन सलाम नहीं करते। और सलाम करते भी हैं तो क्या है, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, और बाद लोग कहते हैं सलाम अलैकुम। अल्लाहु अकबर, क्या कहते हैं मालूम है? सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, तुम पर मौत हो, तुम खुशी को तरसो, यानी अजीब अजीब वर्ड इस्तेमाल करते हैं। हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज सिखलाए थे उसके अंदर मोहब्बत है, मवद्दत है, सलामती है। उन सलामती के वर्ड्स को हम छोड़ देते हैं। क्या है वो सलामती वाले वर्ड? अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम। और इजाफा करें व रहमतुल्लाह, मजीद इजाफा करें व बरकातु। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मोमिनों के दरमियान सलाम फैलाना बहुत ज़रूरी है। हदीस देखें, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि सबसे पहली चीज़ जो मैंने नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से सुनी वो ये थी, या अय्युहन नास अब्शुस्सलाम, ए लोगो सलाम को आम करो। उसके आखिर में और चीज़ों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, तदखुलुल जन्नता बिसलाम, जन्नत के अंदर सलामती के साथ दाखिल हो जाओ। सबसे पहला लफ्ज जो मैंने नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से सुना वो क्या था? सलाम को आम करो। आज सलाम को आम नहीं, आज तो सलाम को खास किया जा रहा है, आज तो सलाम को खास लोगों के दरमियान करते हैं। आज जो लीडर हैं, जो नेता हैं, जो अमीर हैं, जो हाकिम हैं, जो बड़े हैं, बस उनके सामने तो सलाम कर दिया जाता है, लेकिन जो हमसे पैसों में छोटा है, जो हम में माल में छोटा है, जो हम में उम्र में छोटा है, बस उसके सामने तो सलाम नाम की कोई चीज़ ही नहीं। बच्चे हैं, अरे बच्चों से क्या सलाम करना? अगर इतना फख्र है, अगर इतने बड़े हो तो सुनो, नबी कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से तो बड़े नहीं हो सकते ना। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रा अला सिबयान, इन बच्चों के पास से गुजरे, फसल्लम अलैहिम, अल्लाहु अकबर। अगर किब्र होता, गुरूर होता, घमंड होता और ये बढ़ावा होता कि मैं बहुत बड़ा हूं, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा इस बात के हकदार थे कि आपके अंदर ऐसी चीजें होती नहीं। अल्लाह की कसम नहीं, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के अंदर, जहन के अंदर यह चीज भटक भी नहीं सकती थी। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के पास से गुजरते तो सलाम करते, अल्लाहु अकबर। और अदब सिखा रहे हैं नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, युसल्लिमु सगीर अलल कबीर, कि बच्चे बड़ों को सलाम करें, वो भी अदब सिखलाया, लेकिन ये नहीं कहा कि सिर्फ बड़ों को ही सलाम किया जाए और छोटों को सलाम ना किया जाए। नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने अमल से ये चीज़ बतलाई कि बच्चों को सलाम किया करते थे, बच्चों को सलाम किया जाए। और जब बच्चों को सलाम किया जाएगा, जानते हैं कि उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा होगा कि बच्चे इंशाल्लाह वही लफ्ज इस्तेमाल करेंगे। आज हमारा मामला कुछ दूसरा है, अपने घरों के अंदर गालियाँ देते हैं, बुराइयाँ बयान करते हैं एक दूसरे की, बच्चा वही सीखता है, आगे चल के गाली देता है, वो क्या जाने सलाम क्या चीज़ रहती है। अगर आपने उसको सलाम किया होता या उसको तालीम दी होती कि सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, सलाम सहाबे किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन का तरीका है, सलाम अइम्मे मुज्तहिदीन मुहद्दिसीन किराम उलमाए किराम का तर्ज अमल है, अगर इस चीज की तालीम दी होती, अल्लाह की कसम वो बच्चे गाली ना देते। उन मासूम से नन्हे से बच्चों की जुबान पर गाली नहीं होती, बल्कि उनकी जुबान पर इंशाअल्लाह सलाम होता, वो भी सलाम करते आपस में एक दूसरे को, बल्कि सबसे पहले वो खुद अपने माँ बाप को सलाम करते। आपका बच्चा किसी कॉलेज में पढ़ रहा है, स्कूल में पढ़ रहा है, आप उसको ताकीद करें कि बेटा जब घर में दाखिल होना तो सलाम करना, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है।
جب انشاءاللہ آپ اس سے یہ چیز کہیں گے تو اچھا فوراً آپ کی بات مانے گا۔ ناظرین چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز مزید گفتگو ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ کے اندر پیش کریں گے، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔